बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वाइज की नई वीडियो के साथ हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। मित्रों, आज की इस वीडियो में हम आपको फ़िरौन के बारे में बहुत दिलचस्प और अहम मालूमात देंगे। वीडियो के पहले हिस्से में हम आपको फ़िरौन के मतलब कुछ अहम बात बताएंगे। वीडियो के दूसरे हिस्से में फ़िरौन का असली नाम बताएंगे और तीसरे हिस्से में वीडियो के टाइटल के मुताबिक फ़िरौन के महल के बारे में अहम मालूमात आपसे शेयर करेंगे कि वो महल कब बना और इस वक्त कहाँ है। मगर ये सब बताने से पहले हम आपसे गुजारिश करेंगे कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी करके पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मित्रों, फ़िरौन मिस्र का एक बादशाह था। वो इस धरती पर अब तक का एक शैतान डिक्टेटर था। वो बहुत ही खुदगर्ज और मुतकब्बर था, निहायत ही बदतमीज़ और मुल्हिद था। फ़िरौन मिस्र एक जालिम और मुतकब्बिर बादशाह था। उसने कई साल तक लोगों पर हुक्मरानी की और अपने जुल्म और सितम की वजह से बहुत मशहूर हुआ। उसकी एक बीवी थी जिनका नाम हज़रत आसिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा था, जो कि ईमान ले आई थी, और इसके अलावा फ़िरौन की अपनी कोई औलाद नहीं थी। उस ज़माने के लोगों से अपने आप को एक खुदा की तरह मनवाने और अपनी पूजा करने पर मजबूर कर दिया करता था। मिस्रियों का ख्याल था फ़िरौन देवताओं और इंसानों की दुनिया के बीच का रास्ता है। आसमानी हुक्मरानों के तौर पर फ़िरौन खुदा के हुक्म का नजात दहिंदा समझा जाता था। फ़िरौन ने जिस कौम पर हुकूमत की उन्हें बनी इसराइल और किब्ती भी कहा जाता है। फ़िरौन अपनी अजीम यादगारों और मुजस्मों की तामीर की खातिर बनी इसराइल पर जुल्म और सितम और तशद्दुद किया करता था। ये ख्याल किया जाता है कि इस रुए ज़मीन पर फ़िरौन की मौत सबसे अफसोसनाक मौत थी, क्योंकि उसने अपने आप को दुनिया का तख्लीकार समझना शुरू कर दिया था। इसलिए अब हकीकी रहती दुनिया तक इबरत का निशान बना हुआ है। फ़िरौन के ज़वाल का वक्त तो उसी वक्त शुरू हो गया था जब फ़िरौन ने एक मरतबा ख्वाब देखा कि बैतुल मक़दस की तरफ से एक आग निकली जिसने सारे मिस्र को घेर लिया और तमाम किब्तियों को जलाकर राख कर दिया, मगर बनी इसराइल को आग से कोई नुकसान ना पहुंचा। यह अजीबोगरीब ख्वाब देखकर फ़िरौन परेशान हो गया और उसने नजूमियों से ताबीर मालूम की तो उन्होंने बताया कि बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होगा जो तेरी बादशाहत ख़त्म हो जाने का सबब बनेगा। ये सुनकर फ़िरौन ने हुक्म दिया कि बनी इसराइल में जो भी लड़का पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए। इसी तरह फ़िरौन के हुक्म पर बाज़ रिवायात के तहत 12,000 और बाज़ रिवायात के तहत 70,000 लड़के कत्ल कर दिए गए। मित्रों, पुराने ज़माने में बादशाहों का लक़ब फ़िरौन हुआ करता था। इसी तरह रोम के बादशाहों का कैसर, फ़ारसी यानी ईरान के बादशाहों का लक़ब किसरा था, यमन के बादशाहों का लक़ब तूबा, तुर्क बादशाहों का खाकान और हबशा के बादशाहों का लक़ब नजाशी था। मिस्र के जितने भी बादशाह गुजरे हैं, इन सब में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का फ़िरौन सबसे ज़्यादा बद इख़्लाक़, सख़त दिल और ज़ालिम था। फ़िरौन के नाम के हवाले से अगर बात की जाए तो इसमें इख्तलाफ पाया जाता है। कुछ के नज़दीक वलीद मसअब बिन रेयान था और कुछ के मुताबिक मिनफ़िताह बिन रमीसिस सानी इसका नाम था। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के फ़िरौनों के दरमियान 400 साल से ज़्यादा का फासला था। मनकूल है कि फ़िरौन ज़मीन पर सरकशी के साथ साथ खुदाई के दावेदार भी था। उसने अपनी कौम को दरियाए नील के ज़रिए गुमराह कर रखा था, और वो यूं कि जब यौम नौरोज़ यानी आतिश परस्तों की ईद का दिन आता तो दरियाए नील नहायत ठाठे मारता, तो लोगों में ये ऐलान कर दिया जाता कि तुम्हारे लिए फ़िरौन ने नील को पुरजोश कर दिया है, लिहाजा तुम उसे सजदा करो। तो चाहे लोग उसकी बात पर यकीन करते हुए उसे सजदा करते। एक साल दरियाए नील का पानी कम हो गया तो अल्लाह ताला ने उसे पुरशोर मौजें मारने की इजाज़त ना दी। लोग भूख के सबब निढाल हो गए और कैद में मुब्तला हो गए। चुनाचे पूरी कौम इकट्ठी होकर फ़िरौन के पास गई और उससे मुतालबा किया कि हमारे अहल व अयाल और जानवर सब हलाक हुए जाते हैं, अगर तुम हमारे खुदा हो तो दरियाए नील का पानी जारी करो। उस लईन ने जवाब दिया, ऐसे ही होगा। फिर वो ऊनी लिबास की बनी हुई टोपी और एक राख भरी थैली लेकर एक वीरान जजीरे की तरफ चला गया, जो अब तक मिक्यास के नाम से मशहूर व मारूफ है, और हुक्म दिया कि उसकी रियायत से कोई शख्स उसके पीछे ना आए। उसने जजीरे में दाखिल होने के बाद शाही लिबास और सर का ताज उतार कर ऊनी लिबास और बालों से बनी हुई टोपी पहन ली और राख ज़मीन पर बिखेर कर उस पर लोट पोट होने लगा और रोते हुए बारगाह इलाही में सजदा रेज़ हो गया
اور اپنا چہرہ راکھ پر لت پت کرتے ہوئے کہنے لگا، اے مالک و مولا، میں جانتا ہوں کہ تو ہی زمین و آسمان کا مالک ہے اور اولین و آخر کا معبود ہے، لیکن مجھ پر بدبختی غالب آ گئی، میں تیری نافرمانی میں سرکشی سے بہت آگے بڑھ گیا۔ تو میرا معبود ہے اور میں تیرا بندہ ہوں، تو نے میرے متعلق جو فیصلہ فرما دیا سو فرما دیا۔ مولا، اب میری قوم میں مجھے ذلیل و رسوا نہ کر، اور تو ہی سب سے بڑھ کر کرم فرمانے والا ہے۔ مترو، ابھی فرعون کی بات پوری نہ ہوئی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اسی وقت دریائے نیل کو جاری ہونے کا حکم دے دیا، اور دریا کو حکم دیا جہاں تک فرعون جائے وہ بھی اس کے ساتھ ساتھ چلے۔ چنانچہ فرعون اپنی قوم میں اسی حالت میں جا رہا تھا کہ دریا کا پانی اس کے دامن کو تر کرتے ہوئے ساتھ ساتھ جا رہا تھا۔ لوگ اپنی آستینوں کو پانی اور کیچڑ میں ڈبو کر خوشی سے ایک دوسرے کو مار رہے تھے۔ اس وقت سے اب تک مصر میں خوشی منانے کا یہی طریقہ رائج ہے، اور اہل مصر اسے یوم نیروز یعنی دریائے نیل کی طغیانی کا دن کہتے ہیں۔ مترو، فرعون اللہ تعالیٰ کا دشمن تھا۔ جو لمحہ پر اس کے لیے مخلص ہوا تو اسے برگاہ الہی طلب کے مطابق عطا کیا گیا، اس کی پردہ پوشی کی گئی، اور قوم میں اسے ذلیل و رسوا ہونے سے بچا لیا گیا۔ تو جو شخص ساری زندگی اخلاص سے اللہ تعالیٰ کی عبادت و اطاعت کرتا رہے تو وہ کس قدر اسے انعامات سے نوازے گا۔ اسی طرح نافرمان بندہ جب اپنے گناہوں سے تائب ہو جائے اور اپنی خامیوں کا اعتراف کرے اور بارگاہ الہی میں اونچی اور آہستہ آواز سے گڑ گڑائے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ممکن ہی نہیں کہ روز قیامت عذاب دے یا سب کے سامنے ذلیل و رسوا کرے۔ بے شک وہ غفور و رحیم اور معاف فرمانے والا ہے۔ اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی فرعون پر بدبختی غالب آ گئی اور وہ اسی طرح خدائی کا دعوے دار بنا رہا۔ مترو، اگر فرعون کے محل کے حوالے سے بات کی جائے تو کہتے ہیں فرعون نے اپنے وزیر حامان کو محل بنانے کا حکم دیا تو حامان نے اینٹوں کے پکانے اور چونا تیار کرنے کا کام شروع کر دیا، اور ہر وہ چیز جسے عمارت تیار کرنے کی ضرورت پڑتی ہے اس کا انتظام کیا، اور ساری دنیا کے کاریگر اکٹھے کیے گئے۔ کہتے ہیں لیبر کے علاوہ صرف کاریگروں کی تعداد 50,000 تھی۔ 7 سال کے عرصے میں وہ محل تیار ہوا، اور اس کی اونچائی اس قدر بلند تھی کہ جب سے آسمان اور زمین پیدا ہوئے ہیں اس وقت سے اس کی مثال نہیں ملتی، اور وہ محل فرعون کی خواہش کے مطابق تیار ہوا تھا۔ جب اس سے فارغ ہوئے تو یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر شاک گزار ہوا۔ آپ کو دلی طور پر صدمہ ہوا۔ بس اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی کہ اس کو ترک کر دو، اس کے بارے میں مت سوچو، کیونکہ میں اسے ایک لمحے میں برباد کر دوں گا۔ فرعون اور اس کے خاص لوگ محل پر چڑھ کر آسمان کی طرف تیر پھینکنے لگے۔ جب وہ تیر واپس آئے تو وہ خون آلودہ تھے۔ یہ دیکھ کر فرعون اور اس کے حواری کہنے لگے، تحقیق کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کے رب کو قتل کر دیا، نعوذ باللہ۔ تو اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا تو انہوں نے اپنے پر مار کر اس کے 3 ٹکڑے کر دیے۔ ان میں سے ایک ٹکڑا سمندر میں گرا، ایک ٹکڑا ہندوستان میں اور ایک ٹکڑا مغرب میں گرا۔ مترو، ایک روایت میں یہ بھی آیا ہے کہ ان ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا قوم فرعون پر گرا تھا، جس سے 10 لاکھ فرعونی لوگ ہلاک ہو گئے تھے، اور یہ بھی ایک روایت ہے کہ جو لوگ اس محل کو بنانے میں شریک تھے ان میں سے ہر ایک ڈوب کر یا جل کر یا کسی آفت سے تباہ ہوا۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرعون کا محل صبح سویرے یعنی طلوع فجر اور طلوع آفتاب کے درمیانی وقت میں تباہ کر دیا۔ جب فرعون نے دیکھا اور اپنے کام کا باطل ہونا معلوم ہوا تو اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جنگ شروع کر دی۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو معجزوں سے آزمایا، جو یہ ہیں: عصا کلیمی، ید بیضا، طوفان، ٹیڈی، جوئیں، مینڈک، خون، صورتوں کا بدل جانا اور دریا کا پھٹ جانا۔ مترو، فرعون کے محل کے متعلق یہ بھی ہے کہ فرعون نے خدائی کے دعوے سے پہلے محل بنوایا تھا اور اس کے باہری دروازے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھوایا تھا۔ جب اس نے خدائی کا دعویٰ کیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی، اے اللہ، میں بار بار اسے تیری طرف بلاتا ہوں لیکن یہ سرکشی سے باز نہیں آتا، مجھے تو اس میں بھلائی کے آثار نظر نہیں آتے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، تم اسے ہلاک کر دینا چاہتے ہو، تم اس کے کفر کو دیکھ رہے ہو اور میں اپنا نام دیکھ رہا ہوں جو اس نے اپنے محل کے دروازے پر لکھوا رکھا ہے۔ تو مترو، سوچئے اگر ہم اپنے گھر کے دروازے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اپنے گھر میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھوائیں گے تو اس کی کتنی بڑی برکت ہوگی۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے، اور میرے والدین کو صحت زندگی عطا کرے اور بڑھاپے میں ان کے لیے آسانیاں فرما دے، آمین۔